چنانچہ بخاری اور مسلم دونوں کی متفق علیہ روایت ہے، لا تقوم ساعة حتى يبعث دجالون كذابون قريب من 30 كلهم يزعمون انه رسول الله وانا خاتم النبيين لا نبي بعد. قیامت نہیں آئے گی جب تک کہ 30 کے قریب ایسے دجال سامنے نہ آ جائیں کہ جو جھوٹے ہوں گے، کذاب ہوں گے، دجال ہوں گے، اور وہ ہر ایک ان میں سے یہ دعویٰ کرتا ہوگا کہ وہ اللہ کا رسول ہے، حالانکہ میں اللہ کا آخری نبی ہوں، میری بات کوئی نبی نہیں ہے.